पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तैयबा अवान है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, कल आपको अपडेट्स ये दी गई थी। सोशल मीडिया पे खबर सबसे ज्यादा गर्दिश कर रही है कि घर में खुशियां थी, शादी वाला घर था और वो सफे मातम में तब्दील हो गया। इस्लामाबाद G72 में एक ऐसा वाकया पेश आता है कि घर में सिलेंडर के धमाके की वजह से एक हंसता बसता घर जो है वो उजड़ जाता है। हमारे साथ इस टाइम इस्लामाबाद की सीनियर एंकर फरा मौजूद है। इनसे बात करते हैं कि वहां पर गई भी हैं, इनसे जायजा लेते हैं कि आखिरकार ये वकूआ कैसे पेश आया और उसमें गफलत जो है वो किसकी थी। अस्सलाम वालेकुम फरा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम तैयबा, मैं बिल्कुल ठीक। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा फरा, इस्लामाबाद G72 में जो इंसिडेंट हुआ है, ये जो वकूआ पेश हुआ है, ये कैसे हुआ? मुझे जरा इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स दीजिएगा और हमारी ऑडियंस को भी। अच्छा तैयबा, ये G72 में एक घर था, शादी वाला घर। वहां पे गुज़िश्ता रोज एक बहुत नाखुशगवार वाकया पेश आया कि एक सिलेंडर ब्लास्ट, एक गैस लीकेज हुई, जिसके बाइस जो है वहां पर दो घर जो है वो जमीन बोस हुए, मलबा गिरा और उसके नतीजे में 8 अफराद जाँ बहक हुए, जिसमें से 6 अफराद एक ही घर के थे और 2 अफराद दूसरे घर के थे, नेबर्स के। वो दो, और जो 6 अफराद जाँ बहक हुए हैं उसमें दुल्हा, दुल्हन, दुल्हा की वालिदा, खालू, ताई और एक दो और रिलेटिव्स हैं जिनकी डेथ हुई है। एक इंतहाई नाखुशगवार वाकया, और बताया यही जा रहा है अब तक की जो इतलात है उसके मुताबिक कि गैस लीकेज हुई, जिसकी वजह से ये सारा इंसिडेंट पेश आया है। अच्छा, जिस घर में ये इंसिडेंट हुआ है, जो शादी वाला घर था, वहां पर आपकी किसी से कोई बात हुई? आपने उनसे अपडेट्स ली कि आखिरकार आपको गैस लीकेज का नहीं पता चला, या कब से ये गैस लीक हो रही थी और आपको स्मेल नहीं आई? जब हमारी उनकी एक कजिन से बात हुई तो उनका ये बताना था कि हम तकरीबन रात को कोई 1:30 बजे के करीब बारात लेकर गुजरात से इस्लामाबाद पहुंचे हैं। थोड़ी रस्में वगैरह हुई हैं। 2:30 बजे के करीब तमाम जो घर के अफराद थे वो रेस्ट करने के लिए, सोने के लिए चले गए। सुबह कोई सवा हम्म। सात बजे के करीब ऑल ऑफ अ सडन एक जोरदार धमाके की आवाज आती है, जिससे तमाम लोग या मोहल्ला जो है वो जागता है, बेदार होता है। जब वो बाहर निकल कर देखते हैं तो जो घर हैं दो, उनकी आपने शायद वीडियोस भी देखे होंगे कि कितने बुरे हालात हैं, कि वो पूरा जो मलबा है वो जमीन पर आ गिरा। उस टाइम पे लोगों को पता चलता है और पहले इनिशियली कुछ समझ नहीं आती कि क्या हुआ है। थोड़ा सा टाइम गुजरता है, उसके बाद समझ आती है कि गैस लीकेज है। अनफॉर्चुनेटली इस बारे में कोई भी बात करने को तैयार नहीं है, या कोई भी ऐसा इंसिडेंट नहीं रिकॉर्ड करा, रिपोर्ट करा, जिसमें वो ये बता रहे हो कि हमें कोई स्मेल आई हो या कोई चीज हुई हो। तो फरा, देखें कि एक ही घर में, अब देखें कि अभी रात को कुछ टाइम पहले ही एक लड़की रुखसत होकर अपने ससुराल पहुंचती है। खुशी वाला घर था, कई ख्वाहिशात देखी होंगी, कई ख्वाब देखे होंगे, वो सब एक मिनट में चकनाचूर होकर पता ही नहीं चला है कब जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए, अपने खालिक के हकीकी से जा मिले। आपको क्या लगता है कि ये जो वकूआ है, ये किसी की गफलत की वजह से तो नहीं हुआ? देखिए तैयबा, इसमें गफलत वाला फैक्टर तो बिल्कुल आता है कि जब आपको पता है, जैसे इस्लामाबाद की मैं अगर बात करूं, इस्लामाबाद में हमें मालूम है कि रात 9:30 10 बजे के करीब गैस चली जाती है और वो सुबह 6 7 बजे के करीब वापस आती है। तो हम्म। इस दौरान हमारी ये जिम्मेदारी बनती है, बीइंग अ रिहायशी, बीइंग अ शहरी, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, कि हम इस चीज का ख्याल करें कि यार जब आप रात में, आपको पता है गैस चली गई, आप अपने वॉल्व्स को बंद करें। आप सोने से पहले एक बार चूल्हों को चेक कर लें, हीटर्स को चेक कर लें कि कहीं कोई जो है स्विच ऑन तो नहीं रह गया, या कहीं कोई वॉल्व ऑन तो नहीं रह गया, क्योंकि वो बंद करके सोएंगे तो फिर ये होगा। और समटाइम्स ये होता है कि जब आप सो रहे होते हैं तो आपको नहीं पता चलता, आपको वो स्मेल उतना महसूस नहीं होती है। अब एक घर में 6 लाशों का आना या 6 मैयतों का आना एक बहुत बड़ा इंसिडेंट है। और जो साथ वाला घर है जहां पर 2 मैयतें आई हैं, 2 सगे भाइयों की डेथ हुई है, ये भी एक बहुत जो है खतरनाक इंसिडेंट है, बहुत अफसोसनाक इवेंट है, इंसिडेंट है। जब हम वहां पर पहुंचे G72 में और हमने उन लोगों को देखा, तो सही मायनों में जिसको कहते हैं कयामत का मंजर था। एक कोहराम मचा हुआ था कि हर आंख अश्क बार थी। जिस लड़की की अभी शादी हुई थी, शेरी उसका नाम है, अभी साल हुआ था उसकी मंगनी को, उसकी शादी हुई थी। और ये जो है 60 क्वार्टर्स इस जगह का नाम है। और यहाँ पर जो है वो सारे लोग, कम्युनिटी बड़ी कनेक्टेड रहती है। तो वो पूरा मोहल्ला उदास था, वो पूरा मोहल्ला रोता हमने देखा है। वो यही कह रहे थे कि कल तो हमने शादी की खुशियां मनाई हैं, हमने एक सेलिब्रेशन देखी है, और आज उसी घर में जो मैयतें आई हैं तो देखा नहीं जा रहा था। दूल्हे के वालिद से भी बात करने की कोशिश की है, वो बेचारे खुद भी इस कंडीशन में नहीं थे क्योंकि वो बात कर सके। डेफिनेटली उन्होंने अपना बेटा, अपनी बेटी, अपनी बहू, अपनी वाइफ को खोया है। तो उनके लिए भी ये ट्रॉमा से गुजरना कोई आसान काम नहीं था, मुश्किल था बहुत। आप क्या समझती हैं कि जो आप देखती हैं कि हर साल सर्दियों में या तो कोई घर जल जाता है कोयलों की वजह से, उस पर बिस्तर गिर जाता है, या कोई हीटर ब्लास्ट कर जाता है, या कोई सिलेंडर ब्लास्ट कर जाता है,
یا کہیں گیس کی لیکیج ہو رہی ہوتی ہے، کہ ہر سال یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے، اور ہر سال ہماری ریکارڈ میں آتا ہے کہ آج گھر کے اتنے افراد جو ہیں وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، کیونکہ گھر میں سلنڈر بلاسٹ ہو گیا، ہیٹر بلاسٹ ہو گیا، یا پھر گیس لیکیج تھی۔ تو ہم ان سب چیزوں کو کس طرح روک سکتے ہیں، یا ان سب چیزوں کے لیے ہمیں کیا انسٹرکشن فالو کرنی ہوں گی؟ طیبہ دیکھیں، جب تک ہم سیلف اویئر نہیں ہوں گے، ہمیں چیزوں کے بارے میں معلومات نہیں ہوگی، تب تک ہم کوئی چیز نہیں کر سکتے۔ اب CDA کی جانب سے یا ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بلڈنگ کنٹرول ایک پلان جاری کیا گیا، جس کے تحت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تمام بلڈنگز، رہائشی ہوں یا کمرشل ہوں، ان کو پراپر چیک ان بیلنس کریں گے اور دیکھیں گے کہ کہیں کوئی اس قسم کا انسیڈنٹ، اس قسم کا واقعہ نہ ہو۔ اب یہ دیکھیں، ضلعی انتظامیہ ہو، حکومتی سطح ہو، وہ اپنی ذمہ داری تو بھرپور طریقے سے، پورے طریقے سے نبھا رہے ہیں، لیکن بینگ اے شہری، بینگ این انڈیویجول، یہ میری اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم ان تمام معاملات کو دیکھ سکیں، ہم ان پہ نظر رکھیں۔ اب جیسے مجھے معلوم ہے کہ میرے گھر کا گیس جو ہے وہ لیک ہو رہا ہے، یا میرے گھر کا جو ہیٹر ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تو یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں تھوڑا سا دھیان دوں اس چیز کے اوپر، تھوڑی سی توجہ دوں اس چیز کے اوپر۔ تو ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے، ہم سارا ملبہ حکومت پر نہیں ڈال سکتے۔ اب جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو اس کے بعد وہ جو 3 4 5 گھر بنتے ہیں، ان گھروں کو سیل کر دیا گیا اور کہا گیا کہ جب تک پراپر جانچ پڑتال نہیں ہو جاتی، تب تک ہم ان گھروں کو ڈی سیل نہیں کریں گے اور اس واقعے کی پراپر تحقیقات کرائی جائیں گی۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں تو جو پمس اسپتال ہے یا جو سرکار ہے، اس کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اب جیسے ہاسپٹل کی میں نے بات کی، تو ہاسپٹل میں ہم جب بھی دیکھتے ہیں سردیوں میں ایسے انسیڈنٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو ابھی ہماری ED پمس پہ اس سے بھی جب بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ آپ لوگ کوئی لوگوں کو اویئر کرنے کی کوشش کریں۔ اب دیکھیں، جب گیس نہیں آ رہی یا سلنڈر میں گیس ختم ہو گئی، تو اس کا یہ حل نہیں ہے کہ آپ سلنڈر کو الٹا کریں، اس کو سیک لگوائیں اور اس میں سے گیس نکالنے کی کوشش کریں۔ یہ تو آپ اپنی جان کے ساتھ خود کھیل رہے ہیں اور اپنے آپ کو خود خطرے کے لیے جو ہے دعوت دے رہے ہیں۔ تو اگر آپ کو پتہ ہے کہ گیس نہیں آ رہی، آپ کے علاقے میں پریشر کم ہے، تو آپ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کمپریسرز یوز کر دیں۔ دیکھیں، حکومت اپنی ذمہ داری نبھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن میری ذمہ داری بھی تو ہے نا کہ میں اپنے لیے کوئی جان کا رسک نہ بناؤں، اور میں بھی کوشش کروں کہ میں احتیاط کروں۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی جو مقامی لوگ تھے یا جو گھر جو ہے اس کی زد میں آیا، وہ جو باقی لوگ بچ گئے ہیں وہ اس ٹائم کہاں رہائش پذیر ہے، ان کو کہاں پر رکھا گیا ہے؟ کیونکہ جب تک یہ گھر سیل کر دیے گئے ہیں۔ دیکھیں، یہ جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک چھوٹی سی کمیونٹی، ایک چھوٹی سی کالونی ہے، تو یہاں پہ جتنے لوگ رہتے ہیں یہ نارملی ایک دوسرے کے یا تو ریلیٹیوز ہیں یا بہت عرصے سے ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ اور دیکھیں، انسانیت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ جب ایک انسان تکلیف میں ہو، ایک انسان مشکل میں ہو، تو اس کی ہیلپ کی جائے۔ تو ابھی جو باقی فیملی کے ممبرز ہیں جو بچ گئے ہیں، جو رہ گئے ہیں، وہ اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ رہ رہے ہیں، کوئی 7 گھر ہے، نیبرز ہیں، ان کے پاس رہ رہے ہیں۔ یقیناً ان کے لیے ایک مشکل کا کام ہے، مقام ہے، کیونکہ جب آپ نے وہ ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی، ہم وہاں پر دیکھ کے آئے ہیں کہ وہ جو پورے گھر ہے نا، وہ مٹی کا ڈھیر بن کر نیچے آ گئے ہیں۔ شاید اس میں سے بہت ساری چیزیں تو اب کسی کے استعمال کی بھی نہیں رہی، اور جب ایک انسان کا گھر ہی پورا اجڑ جاتا ہے تو چیزوں کی تو ویلیو ہی نہیں رہ جاتی۔ اب ایک انسان جس نے اپنے فیملی کے 6 ممبرس کو کھو دیا ہے، تو وہ کس اذیت میں ہوگا۔ اس وقت بھی جب ہماری ان کے والد سے بات ہوئی یا ہم نے ان کو دیکھا، تو وہ بیچارے بہت ایک عجیب حالت میں تھے، لائک وہ بات کر رہے تھے لیکن وہ ان سے بات نہیں ہو پا رہی تھی۔ تو ایک ٹراما ہے، ایک ٹریجڈی ہے، لیکن یہ ہے کہ لوگ جو ہے، کمیونٹی جو ہے، وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ جب ہم وہاں پر کوریج کر رہے تھے، تو وہاں پہ جو جنازہ گاہ تھا یا جہاں پہ وہ ایریا بنایا گیا تھا، وہاں پر بھی ایک بہت بڑی تعداد تھی، اور کون کس کے لیے کھانے کا یا پانی کا انتظام کر رہے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ یعنی وہ لوگ مل جل کر رہ رہے تھے، مل جل کر ساری چیزیں کر رہے تھے۔ جب میتوں کو لے کر آیا گیا، وہ جو آخری رسومات ہوتی ہیں ان کی، اس کے لیے تو وہاں پر تب بھی ہم نے دیکھا کہ لوگ آگے بڑھ چڑھ کر ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہیں، پراپر چیزیں کی جا رہی ہیں، اور جب ان کو واپس لے جایا گیا تب بھی لوگ ہیلپ آؤٹ کر رہے تھے ایک دوسرے کو۔ اور جیسے ہی میتوں کو یا جو ڈیڈ باڈی تھی ان کو تدفین کے لیے لے کے جایا گیا، تو وہاں پر پراپر لوگوں کو بٹھا کر کھانے کا انتظام بھی شروع کر دیا گیا۔ بہت شکریہ آپ کا فرا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ویورز، یہ اپڈیٹ تھی اسلام آباد G72 کی کہ اس در کیا ہوا اور کیسے ہوا، یہ سب تو آپ نے جانا۔ ویڈیو کے حوالے سے کیا رہا ہے لازمی بتائے گا۔ آپ نے اپنے لیے خود جو ہے وہ احتیاط برتنی ہے، کیونکہ جب تک آپ خود احتیاط نہیں کریں گے ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے سونے سے پہلے اپنے سلنڈر، گیس، ہیٹرز وغیرہ، چولہے وغیرہ چیک کر لیں کہ کہیں گیس تو نہیں لیک ہو رہی، کہیں وال تو نہیں کھلا رہے گا۔ یہ آپ لوگوں نے اپنی جان کے ساتھ ساتھ اپنی فیملی ممبرز اور اپنے نیبرز کی بھی جان بچانی ہے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔